نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al Imran, Raku number 13, Ayat number 121. Wa iz ghadauta, aur jab subha nikle aap, ayn dalwa, raduf kehte hain subha ko. और जब सुबह निकले आप मिन अहलिका घर वालों से आपके तुबव्वियुल मुमिनीना बा वाव हमजा ठिकाना देना बिठाना जमाना आप बिठा रहे थे ठिकाना दे रहे थे मोमिनों को मकाइद लिल किताली बैठने की जगह कौफ आइन दाल बैठने की जगह लिल किताली वास्ते किताल के वास्ते जंग के वल्लाहु और अल्लाह वलीयुहुमा वल्लाहु समीउन अलीम और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है وَإِذْ هَمَّ الطَّائِفَتَانِ حَامِمْ مِمْ ارادہ کرنا ہمت بھی اسی سے ہی ہے اور جب ارادہ کیا طَائِفَتَانِ تسنیہ ہے دو گروہوں نے اور جب ارادہ کیا دو گروہوں نے مِنْ قُمْ تُمْ مِنْ سے اَنْ تَفْشَلَا شین لام پھسل جانا بدک جانا بہک جانا رستے سے ہٹ جانا اور جب ارادہ کیا دو گروہوں نے تم میں سے یہ کہ وہ دونوں پھسل جائیں بزدلی دکھائیں بھٹک جائیں واللہ اور اللہ وَلِيُّهُمَا وَلِي ان دونوں کا وَعَلَى اللَّهِ اور اوپر اللہ کے فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ فَا کا مطلب پس لام تاکید کے لیے ہے یا وہ کے لیے ہے روٹ ورڈ واو کاف لام بس چاہیے کہ وہ توکل کریں بھروسہ کریں مومن یعنی دو گروہوں نے بزدلی دکھائی تھی انتفشلا یہ کہ وہ بزدلی دکھائیں بے حوصلہ ہو جائیں تو چاہیے کیا ہے کہ اللہ پر توکل کیا جائے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ اور البتہ یقیناً مدد کی تمہاری اللہ نے بے بادرین سات بدر میں وَأَنْتُمْ اَرْتْهَيْتُمْ اَذِلَّتُنْ کمزور مجبور ذلیل فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ پس تم تقویٰ کرو اللہ کا تاکہ تم شکر کرو استقولو جب تم کہہ رہے تھے کیا جب تم نے کہا للمؤمنین واسطے مومنوں کے علیکفیکم کیا نہیں وہ کافی تم کو کیا نہیں وہ کافی تم کو اَن يُمِدَّكُمْ
یہ کہ وہ مدد کرے تمہاری، وہ دراز کرے، وہ مدد کرے تمہاری، ربکم تمہارا رب، بِسَلَاسَتِ سَات تین آلافن ہزار، یہ کہ وہ مدد کرے تمہاری رب تمہارا ساتھ تین ہزار، من الملائکتی فرشتوں میں سے، منزلین اترنے والے، نون زا لام، بلا کیوں نہیں، ان تصبروا اگر تم صبر کرو گے، وتتقوا اور تم تقویٰ کرو گے، وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ اور وہ لے آئے گا تم کو، اور وہ لے آئے گا تم کو یا وہ لے آئے گا پاس تمہارے، من فوریہم وفور سے، جوش سے ان کی، فوری طور پر ان کی، یعنی فرشتوں کو فوری طور پر تمہارے پاس لے آئے گا، وہ لے آئے گا پاس تمہارے فوری طور پر ان کو، ہاذا یہ، یمددکم ربکم وہ مدد کرے گا تمہاری رب تمہارا، بخمسہ سات پانچ، آلاف من الملائکتی پانچ ہزار فرشتوں سے، مصومین حمزہ سین میم، نشان زدہ نشان لگائے جاننے والے، یعنی نشان زدہ، وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم اور نہیں بنایا اس کو اللہ نے، اور نہیں بنایا اس کو اللہ نے مگر خوشخبری، لکم واسطے تمہارے، وَلِتَطْمَئِنَّ اور تاکہ وہ اطمینان پائیں، اور تاکہ وہ مطمئن ہو جائیں، قلوبکم دل تمہارے، بھی ساتھ اس کے، وَمَا النَّصْرُ اور نہیں مدد، اور نہیں مدد، الا مگر، من عند اللہ العزیز الحکیم پاس سے اللہ کے زبردست حکمت والا، لیاقطع قطعین کاٹ دینا، منقطع منقوط، تاکہ وہ کاٹ دے، تاکہ وہ قطع کر دے، کاٹ دے، طرفاً ایک طرف، ایک جانب، ایک حصہ، ایک ٹکڑا، من الذین کفروا ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، تاکہ وہ کاٹ دے ایک حصہ، ایک طرف ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، آؤ یا یک بتا ہم یا وہ ہلاک کر دے ان کو، کاف باتا ہلاک کر دے، برباد کر دے ان کو، فینقلب خائبین پس وہ لوٹیں، پس وہ پلٹیں نامراد، ناکام، لَيْسَ لَكَ
لَيْسَ نَحِي لَقَ وَاسْتَ تَيْرَ مِنَ الْأَمْرِ عَمْر میں سے فیصلے میں سے حکم میں سے شَيُن کُچھ یعنی آپ کے پاس فیصلے کا حکم کا کوئی اختیار موجود نہیں ہے لَيْسَ لَقَ مِنَ الْأَمْرِ شَيُن نہیں واسطے آپ کے معاملے یا حکم میں سے کچھ اَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ یا وہ عذاب دے اوپر توبہ قبول کرے اوپر ان کے یا وہ توبہ قبول کرے یا وہ متوجہ ہو جائے اوپر ان کے او یا یعذبہم وہ عذاب دے ان کو فَإِنَّهُمْ پس بے شک وہ ظالمون ظلم کرنے والے وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض اور واسطے اللہ کے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے یغفر لمن یشاء وہ بخش دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے ویعذب من یشاء اور وہ عذاب دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے یا ایہا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تأکلوا الربا حمزہ قاف لام نہ تم کھاؤ ربا را با واو نشونما دینا بڑھنا پھلنا پھولنا اے لوگو جو ایمان لائے ہو نہ تم کھاؤ ربا بریکٹ میں لکھیں سود اضعافا مضعافۃ بڑھا ہوا بڑھایا جاننے والا اضعافا بڑھا ہوا مضعافۃ بڑھایا جاننے والا اور با محاورہ میں لکھے کئی گناہ بڑھا چڑھا واتقوا اللہ اور تقویٰ کرو اللہ کا لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پاؤ واتقوا النار اور تقویٰ کرو آگ کا اللتی وہ جو عدت للکافرین تیار کی گئی ہے عین دال دال عدد کرنا شمار کرنا گننا اور جس چیز کو تیار کیا جاتا ہے اس کو گن کے رکھ کے سمیٹ دیا جاتا ہے نا عدت تیار کی نہیں ہے تیار کی گئی ہے اور مؤنث ہے کون سی چیز آگ آپ اس کے لیے دیکھیں سارا کچھ مؤنث آ رہا ہے عدت فعل بھی مؤنث آ رہا ہے اللتی اس کے لیے جو اسماء موصولہ آ رہے ہیں وہ بھی مؤنث آ رہے ہیں اور تقویٰ کرو آگ کا وہ جو تیار کی گئی ہے لل کافرین واسطے کافروں کے واطیعوا اللہ والرسول اور اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعلکم ترحمون تاکہ تم رحم کیے جاؤ وساریو اور جلدی کرو سین را عین سرعا کا مطلب جلدی امر ہے آرڈر ہے اجتماعی طور پر اور تم جلدی کرو تم دوڑو تم لپکو تم کوئک ایکٹیوٹی کرو الی مغفرت طرف مغفرت کے بخشش کے من ربکم تمہارے رب سے
یعنی لپک لپک کے دوڑ دوڑ کے بڑھنا ہے تو کس چیز کی طرف بڑھو؟ اللہ کی بخشش کی طرف. وَجَنَّتٍ اور باغات. عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. عرض چوڑائی, بریتھ چوڑائی, ویڈتھ. کپڑے کا بھی عرض ہوتا ہے اور طول ہوتا ہے نا, تو وہی عرض. چوڑائی اس کی, کس کی؟ جنتن. ہا کی ضمیر جنت کی طرف جا رہی ہے کیونکہ جنت بھی کیا ہے؟ مونس. اور ہا بھی مونس کے لیے آتا ہے. چوڑائی اس کی آسمانوں اور زمین کی. یہ جنت کیا ہے؟ عدت, تیار کی گئی ہے. للمتقین, وہ آگ عدت کس کے لیے تھی؟ للکافرین. اور یہ جنت عدت کس کے لیے؟ للمتقین. اللہم جعلنا من المتقین, تیار کی گئی ہے واسطے متقیوں کے. متقی کون سے ہیں؟ الذین, وہ لوگ جو, ينفقون, نون فا قاف, وہ خرچ کرتے ہیں. وہ لوگ جو وہ خرچ کرتے ہیں, فی السراء والضراء, بیچ خوشی میں, اچھے حال میں, خوشحالی میں. بیچ خوشحالی کے, اچھے حال میں. وَالضَّرَّاءِ, ضَرَّرَ, ضرر, نقصان. اور ضرر میں, تکلیف میں, مشکل میں, بدحالی میں. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ. کاف زو میم, کاف زو میم کہتے ہیں سانس کی نالی کو, وہ ایئر وے ہوتا ہے نا, ایئر پیسجز, سانس کی نالی. قازم اس کو کہتے ہیں جو سانس کی نالی کو دبا دیتا ہے. قازمین اس کی جمع ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں, کاف زو میم سانس کی نالی, ایئر وے. قازم سانس کی نالی کو دبانے والا, سانس پی جانے والا. قازمین سانس روک لینے والے, سانس کی نالی کو دبانے والے. قازمین الغیظ, پی جانے والے. کس کو؟ غصے کو. سمجھ میں آیا؟ قازمین الغیظ کا مطلب کیا لکھیں گے؟ پی جانے والے, دبا لینے والے. الغیظ غصے کو. والعافین عین فا واو, اور معاف کرنے والے. ان الناس, لوگوں سے. غصے کے پی کے کیا کرتے ہیں؟ غصے کو پینے کے بعد معاف بھی کر دیتے ہیں. واللہ, اور اللہ, یحب المحسنین, وہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے. یہ محسن کون ہے؟ والذین, اور وہ لوگ جو, اذا, جب, فعلوا, وہ کرتے ہیں. فاحشتن, کوئی فحش بات, کوئی فحش یا ایک فحش. او ظلموا انفسهم, یا وہ ظلم کرتے ہیں, یا انہوں نے ظلم کیا نفسوں پر, جانوں پر ان کی. ذکروا اللہ, یاد آ جاتا ہے ان کو اللہ. یعنی جب کوئی فحش کام کرتے ہیں, کوئی گناہ کا کام کرتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ذکر اللہ, ان کو یاد آ جاتا ہے اللہ. پھر جب اللہ یاد آتا ہے کوئی فحش گناہ کا کام کرنے کے بعد, تو کیا کرتے ہیں؟ فاستغفروا. دیکھیں ذرا روٹ, وائن فا را. فا کا مطلب تو پس ہے, سین اور تا طلب کرنا. پس وہ بخشش طلب کرتا ہے کہ کرتے ہیں؟ باو الف ہے, جمع کی علامت. پس وہ بخشش طلب کرتے ہیں.
اور وہ لوگ جو جب وہ کرتے ہیں کوئی فحش یا وہ ظلم کرتے ہیں ان کی جانوں پر یاد آ جاتا ہے اللہ پس وہ بخشش طلب کرتے ہیں لِذُنُوبِهِمْ ذَال نُون بَا ذنب کہتے ہیں گناہ کو لام زلی کا مطلب لیے واسطے ذنب کی جمع ذنب کی جمع ذنوب لیے یا واسطے ان کے گناہوں کی اور اللہ سے کیوں بخشش طلب کرتے ہیں وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبُ إِلَّا اللَّهُ اور کون وَمَنْ اور کون يَغْفِرُ وہ بخشتا ہے الذنوبہ گناہوں کو إِلَّا اللَّهُ سوائے اللہ کے اور متقی و محسنوں کی صفت کیا ہے وَلَمْ يُصِرُّ اور نہیں وہ اصرار کرتے جمے رہتے ڈٹے رہتے اور نہیں وہ اصرار کرتے عَلَى اوپر مَا فَعَلُوا جو انہوں نے کیا اور نہیں وہ اصرار کرتے اوپر جو انہوں نے کیا وَهُمْ يَعْلَمُونَ اور وہ جانتے یعنی دانستہ جانتے بوجھتے گناہ کرنے کے بعد اپنے آپ کو کور نہیں میں تو ٹھیک ہی کر رہی تھی یہ نہیں کرتے مومن اولائکا یہی وہ لوگ ہیں جزاؤہم بدلہ ان کا جزا کا مطلب کیا ہوتا ہے بدلہ تو جب شکریہ کرنا ہوتا ہے تو صرف جزاک اللہ نہیں کہنا ہوتا ہے نا بدلہ دے تم کو اللہ کیا کہنا ہوتا ہے دعا دے رہے تو جزا کہ اللہ خیرن کثیرہ پوری دعا تو یہی ہوگی ورنہ تو بدلہ دے چاہے اچھا دے یا برا دے نہیں صرف جزاک اللہ کبھی پوری دعا نہیں ہوتی یہی وہ لوگ ہیں بدلہ ہے ان کا مغفرتن بخشش من ربہم ان کے رب سے وجناتن اور باغات تجری وہ جاری ہیں وہ چلتی ہیں من تحتہا الانہار نیچے اس کے نہریں تحتا خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں وَنِعْمَا اور اچھا اَجْرُ الْعَامِلِينَ اجر ہے عاملین کون ہوں گے عین میم لام کرنے والے عین میم لام عمل عامل عمل کرنے والا عاملین اس کی جمع اور اچھا بدلہ ہے عمل کرنے والوں کا قد یقیناً خلت گزر چکی من قبلکم پہلے سے تمہارے سنن ایک سنت ایک طریقہ فسیرو پس تم چلو فی الارضی بیت زمین کے فانظرو پس تم دیکھو نون زواد را پس تم دیکھو کیف کان عاقبت المکذبین کس طرح وہ ہوا انجام جھٹلانے والوں کا ہذا بیان یہ ایک بیان ہے بیان کیا ہوگا بیان نون کرنے والا واضح کرنے والا کھولنے والا یہ ایک بیان ہے لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے وَحُدًا اور ایک ہدایت وَمَوْعِزَةٌ اور ایک واز ایک نصیحت للمتقین واسطے متقیوں کے وَلَا تَحِنُو تَحِنُو کا روٹ ورڈ وَاو هَا نُون لَا تَحِنُو فیل نہیں ہے
کس چیز کے لیے؟ اجتماعی طور پر، واو حانون نہ کرنے پر. اور نہ تم وہن کرو. وہن کا مطلب کیا ہے؟ سستی، سستی، کاہلی، پست ہمت ہونا، کم حوصلہ ہونا. وہن، سست ہونا، ڈھیلا ہونا، کاہل ہونا، کم ہمت ہو جانا، حوصلے پست ہو جانا. ولا تاہنو، تم سست نہ ہو جاؤ، تم ڈھیلے نہ ہو جاؤ، تم اپنی ہمتیں اور حوصلے پست نہ کر لو. ولا تحزنو، حزانون، حزن کس کو کہتے ہیں؟ غم کو. ولا خوفون علیہم ولا ہم یحزنون، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں. ولا تحزنو، اور نہ تم غمگین ہو. میں نے اپنے دل پر غم کے بادل چھا کے سوچ سے ہو کے اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہ والا رویہ نہ کرو. سمجھ آئی بات کی؟ ولا تاہنو ولا تحزنو وانتم الاعلون، اور ہو تم، عین لام واو علوف کس کو کہتے ہیں؟ بلندی کو. اور ہو تم بلند ہونے والے. ارے کیوں اپنی ہمتیں حوصلے پست کر کے مایوس ہو کے ڈٹرڈ ہو کے بیٹھے ہوئے ہو؟ تمہیں بلند ہونے والے ہو. شرط کیا ہے؟ ان کنتم مؤمنین، اگر ہو تم ایمان لانے والے. تو سر بلندی کے لیے پھر شرط کیا ہے؟ ایمان. اور نہ تم سست ہو جاؤ، نہ تم ڈھیلے پڑ جاؤ، نہ تم کم ہمت ہو جاؤ، اور نہ تم غمین ہو، اور تم ہی بلند ہونے والے ہو اگر ہو تم ایمان لانے والے. ان اگر، ایم سسکم، اگر وہ چھوا ہے تم کو، اگر وہ چھوا ہے تم کو، اگر وہ ملا ہے تم کو، اگر وہ پہنچا ہے تم کو، قرحن، کوئی ایک زخم، انجری، کوئی یا ایک زخم، فقد، پس یقیناً، مسل قوم کرہم مثلہ، پہنچا ہے، ملا ہے، چھوا ہے قوم کو ایک زخم، مثال اس کی، مانند اس کی. یعنی آج تمہیں زخم لگا ہے، پچھلے سال دوسری قوم کو لگا تھا. یہ بدر پر تبصرہ ہو رہا ہے، احد پر تبصرہ ہو رہا ہے نا. اگر وہ ملا ہے تم کو ایک زخم، پس یقیناً وہ ملا تھا ایک قوم کو زخم، مثال یا مانند اس کی. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ، اور یہ دن ہے، اور یہ دن ہے، نُدَاوِلُهَا، ہم گردش دیتے ہیں ان کو، ہم گھماتے ہیں، پھیرتے ہیں، گردش دیتے ہیں اس کو، بین الناس، درمیان لوگوں کے. یہ تو گردش ایام ہے، کبھی کسی کی حالت اچھی، کبھی کسی کی حالت بری. اب سمجھ آئے؟ تلکل ایامو، یہ دن ہے، نداولوہا، ہم گھماتے ہیں، ہم گردش دیتے ہیں، ہم چکر لگاتے ہیں اس کا، بین الناس، درمیان لوگوں کے. بریکٹ میں لکھ لیجئے، یہ گردش ایام ہے درمیان لوگوں کے. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، اور یہ گردش ایام، اتار چڑھاؤ، کبھی کسی کے اچھے دن آئے، کبھی کسی کے برے دن آئے، یہ کیوں ہوتا ہے؟ لِيَعْلَمَ اللَّهُ، تاکہ وہ جان لے اللہ، تاکہ وہ جان لے اللہ، الذین آمنوا، ان لوگوں کو جو ایمان لائے. یعنی یہ اچھے برے دن اسی لیے آتے ہیں کہ پتا تو چلے نا برے دنوں میں ایمان واقعی کون لاتا ہے، تاکہ وہ جان لے اللہ، ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وَيَتَّخِذَا، اور وہ پکڑ لے، وہ بنا لے، مِنْكُمْ، تم میں سے، شُهَدَاءَ، شہید یا گواہ.
وَاللَّهُ اَرَ اللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ نہیں وہ محبت کرتا ظالموں سے. یحبو کا روٹ ورڈ ہاں بابا دانے کو بھی کہتے ہیں, اور محبت بھی کیا ہوتی ہے, دانے کی شکل میں دل میں ڈالی جاتی ہے پھر بڑھ کے پنپ کے اتنی زیادہ ہو جاتی ہے. وَلَيُمَحِّصُ اللَّهُ مِمْ حَا سواد نکھار لینا, چھانٹ لینا, نکھار لینا, الگ کر لینا, اور تاکہ وہ اچھی طرح سے نکھار دے, اور تاکہ وہ اچھی طرح سے چھانٹ دے. یاد کیجیے جو چیزیں چھانٹ لی جاتی ہیں وہ نکھر بھی جاتی ہیں, اور تاکہ وہ اچھی طرح سے چھانٹ لے, نکھار دے اللہ الذین آمنو ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. وَيَمْحَقَ الْقَافِرِينَ مِمْ حَا قَافْ مٹا دینا, ٹو ابالش, ٹو ڈیلیٹ, ٹو فنش, مٹانا, ختم کرنا, نیست و نابود کرنا, اور تاکہ اور وہ مٹا دے کافروں کو, محف کر دے, مٹا دے, ختم کر دے کافروں کو. ام حسبتم کیا گمان کرتے ہو تم, یعنی کیا خیال ہے تمہارا, تم نے کیا خود سے خود رائے قائم کر لی ہے. ام حسبتم کیا گمان کرتے ہو تم, کیا خیال ہے تمہارا, ان تدخل الجنت یہ کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم, ولما اور حالانکہ نہیں, اور حالانکہ نہیں وہ جانا اللہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے جہاد کیا تم میں سے. ولما اور حالانکہ نہیں, یعلم اللہ وہ جانا اللہ نے, الذین ان لوگوں کو جنہوں نے جاہدوا جہاد کیا, منکم تم میں سے, وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ اور وہ جان لے صابروں کو. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً, قُنْتُمْ تھے تم, تمنونا تم تمنا کرتے تھے, آرزوئیں خواہشیں کرتے تھے, اور البتہ یقیناً تھے تم, تم تمنا کرتے تھے, آرزو خواہش کرتے تھے, الموت موت کی, من قبلی پہلے سے, ان تلقوہ یہ کہ تم ملے اس سے, یہ کہ تمہاری ملاقات ہوئی اس سے, کس سے, ملاقات موت سے ہوئی, یعنی موت سے ملاقات سے پہلے تو تم شہادت کی بڑی آرزوئیں کرتے تھے, اور البتہ یقیناً تھے تم, تم تمنا کرتے تھے موت کی پہلے سے یہ کہ تم ملے تھے اس کو. فقد پس یقیناً, رَأَيْتُمُهُ دیکھ لیا تم نے اس کو, وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور تھے تم, تم دیکھتے. صدق اللہ العظیم. اعوذ باللہ ان اکونا من الجاہلین. آمین ثم آمین.